السلام علیکم یا خواتین حضرات. گزشتہ اتوار ہم غور و فکر پر بات کر رہے تھے اور موضوع یہ تھا غور و فکر جیسا ہم سب جانتے ہیں بڑا ضروری ہے، لیکن یہ غور و فکر کیوں کیا جائے اس پر گزشتہ اتوار بات ہوئی تھی. غور و فکر دونوں طریقے سے ہو سکتا ہے. ایک تو انسان خود رب تعالیٰ کی ذات کے بارے میں غور و فکر کرنے لگے اور یہ سوچنے لگے کہ رب تعالیٰ کیسا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں، اس کی شکل و صورت، اس کا اٹھنا بیٹھنا. اور دوسری جہت یا دوسری ڈائمینشن غور و فکر کی یہ ہو سکتی ہے کہ ہم رب تعالیٰ کی ثنائی پر غور و فکر کریں، اس کے عجائبات قدرت پر غور و فکر کریں، اس کی قدرت کے مظاہر پر غور و فکر کریں. یہ جو پہلی قسم ہے غور و فکر کی، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، کیونکہ انسانی عقل رب تعالیٰ کی کسی بھی چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتی، کیونکہ محدود ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کر دیا. خود اولیاء کرام رب تعالیٰ کی ذات پر غور و فکر نہیں کرتے، اس لیے کہ اس کے بھٹکنے کے امکانات ہو جاتے ہیں. البتہ رب تعالیٰ کی قدرت، اس کے مظاہر، اس کی تخلیق، اس پر غور و فکر انسان کو کرنا چاہیے. خود رب تعالیٰ نے اپنے کلام پر غور و فکر کی دعوت دی ہے انسان کو. سوال یہ ہے کہ غور و فکر کی ابتدا کہاں سے کی جائے؟ جیسے کہ کامیاب لوگوں کا ایک وتیرہ ہے کہ ان کی اصلاح کی ابتدا خود اپنی ذات سے ہوتی ہے. دوسروں کی ذات میں خامیاں تلاش نہیں کرتے، دوسروں کی اصلاح نہیں کرتے، بلکہ خود اپنی ذات کی اصلاح کرتے ہیں. اور خود اپنی ذات کی اصلاح کرنے کے نتیجے میں رب تعالیٰ ان کے اندر کچھ ایسی کشش پیدا کر دیتا ہے کہ ان کے پاس آنے والا ہر آدمی سدھرتا چلا جاتا ہے. تو اسی طرح غور و فکر کی ابتدا اگر ہم اپنی ذات سے کر لیں، کیونکہ خود ہم انسان اللہ کی بہترین تخلیق ہیں. جب انسان اپنے آپ کو دیکھتا ہے اور ذرا سا غور کرتا ہے کہ میں وجود میں کیسے آیا، تو انتہائی عجیب و غریب چیزیں سامنے آتی ہیں اور انسان بے اختیار یہ کہہ اٹھتا ہے پاک ہے وہ ذات جس نے مجھے تخلیق کیا. اللہ کی عظمت کا قائل ہوتا ہے، اللہ کی پرفیکشن کا قائل ہوتا ہے کہ رب سب سے بڑا پرفیکشنسٹ ہے. انسان کی ابتدا فلوئڈ کے قطرے سے ہوتی ہے.
फ्लूइड का वो ड्रॉप जो इंसान की बैक में रखा है रब ने, उससे उसकी इब्तिदा होती है। अब फ्लूइड का एक कतरा किस तरह से वक्त गुजरने के साथ साथ एक पर्टिकुलर शेप लेना शुरू करता है, और वो शेप भी कैसी कि उसके अंदर वो तमाम प्रोविजंस आ जाती हैं जिसकी जरूरत इंसान को प्रैक्टिकल लाइफ में पड़ सकती है। इंसानी जिस्म में सबसे हैरत अंगेज चीज उसका दिमाग है। उस दिमाग को रब ताला ने किस तरह से महफूज किया है कि इंसानी कासा सर जो है, स्कल उसकी, उसमें छोटी छोटी सी हड्डियां 55 रखी, जो एक दूसरे के साथ मरबूत होती हैं। अब वो छोटी छोटी 55 हड्डियां रखने का मकसद ये है कि अगर किसी वक्त कोई एक पीस डैमेज हो जाए तो दूसरे पीस डैमेज ना हो, वो बच जाए। यहां तक की हिकमत उसमें मौजूद है। उसके बाद आप आंख को देखिए, हमारी आंख का कॉर्निया एवरेज साइज 5/8 इंचेस का होता है। ये जो ब्लैक हिस्सा है आंख के अंदर, कॉर्निया, और उसके अंदर 1/8 इंच के साइज के बराबर एक बालिग शख्स का लेंस होता है दरमियान में। उसका डायमीटर 1/8 इंचेस है। अब ये 5/8 इंचेस का कॉर्निया और उसके अंदर 1/8 इंचेस का लेंस हमें कितना वाइड एंगल व्यू देता है चीजों का। और वो हम देख कैसे पाते हैं? जो चीज हम देख रहे हैं उसका इमेज सर के अंदर डेप्थ में वहां जाके बनता है जहां रेटिना मौजूद है हमारा। तो जो कुछ हम देख रहे हैं उसका अक्स रेटिना पर उल्टा बन रहा है, अपसाइड डाउन, और उसको फिर रब ताला सीधा करके हमें दिखाता है। अब ये सारा मैकेनिज्म बगैर किसी एनर्जी के, कोई फॉरेन पावर सप्लाई या किसी बैरूनी मदद के बगैर हम देखते रहते हैं। मासवा इस सूरत में कि हमारी नजर कमजोर होने लगे, आईसाइट वीक हो जाए, दूर की या नजदीक की, उस सूरत में हमें जरूरत पड़ती है कि हम अगर नॉर्मल तरीके से चीजों को देखना चाहते हैं तो हम ग्लासेस यूज करें। ग्लासेस भी सिर्फ इतना सा काम करते हैं कि दूर की नजर या नजदीक की नजर में जो इमेज बनने लगता है वो रेटिना से पहले बन जाएगा या रेटिना के आगे बनना शुरू हो जाएगा। तो लेंसेज प्रॉपर पावर के यूज करके इमेज को रेटिना पर दोबारा अपनी ओरिजिनल
जगह पर ले आते हैं तो यूं इंसान देखने लगता है कारीगरी फिर भी आंख ही की होती है, और बगैर किसी मेंटेनेंस के, बगैर किसी फॉरेन पावर सप्लाई के हम इसे इस्तेमाल करते रहते हैं सारी उम्र। कान जिसको हम कोई अहमियत नहीं देते, रब ताला ने उसकी प्रोटेक्शन दो तरीके से बना दी है। एक तो कान में वैक्स पैदा होती रहती है और वो कड़वी होती है और स्टिकी है। तो अगर कोई उड़ता हुआ छोटा मोटा कीड़ा कान में दाखिल होने की कोशिश करे तो उस वैक्स में वो फंस जाता है और उसकी कड़वाहट उसको बाहर निकलने पे मजबूर करती है। कान के दो हिस्से बना दिए, आउटर ईयर एंड इनर ईयर। इन दोनों को जो चीज मिलाती है वो एक ऐसी टनल है जो बल खाती हुई जाती है, सीधी नहीं है। उसमें भी रब की हिकमत है कि अगर कहीं सोते में या किसी और वजह से कान में कोई चूंटी वगैरह दाखिल हो या इसी फैमिली का दूसरा कोई कीड़ा, तो पेशतर इसके कि वो इनर ईयर तक पहुंच सके उसका एहसास हमें हो जाता है और हम उसे निकाल लेते हैं। इनर ईयर के वहां बाल हैं, फिर वो जो अल्फाज हम बोलते हैं उससे वाइब्रेशंस पैदा होती हैं हवा में। वो हवा जो हमारे कान में दाखिल होती है तो वहां जो लंबे लंबे बाल लटक रहे हैं इनर ईयर के पास, वो वाइब्रेट करते हैं, वो हिलते हैं बाल। उनकी वाइब्रेशन को पिक करता है हमारा कान, और आगे एक फ्लूइड है थोड़ा सा जो अल्लाह ने वहां रखा है, उसके अंदर अरताश पैदा हो जाता है। उस अरताश को हमारे कान का पर्दा पिक करता है और वहां से वो दिमाग में जाता है। दिमाग के अंदर एक छोटा सा हिस्सा है जिसे हम ईयर सेंटर कहते हैं, हियरिंग सेंटर। वो हियरिंग सेंटर उसे पिक करता है उन वाइब्रेशंस को, और उसे वो कन्वर्ट करता है अल्फाज में जो हमें समझ आने लगते हैं। तो कान से हम सुनते नहीं, कान एक जरिया है सुनने का। ये जो एक गलत तासुर है हमारा कि हम कान से सुनते हैं, कान से सुनते नहीं, सुनाता दिमाग ही है। उसका जो हियरिंग सेंटर है वो दरअसल उन वाइब्रेशंस को रीड करके अल्फाज की शक्ल दे देता है। लेकिन कान जरिया है, अगर कान काम ना कर रहे हो तो हियरिंग सेंटर काम नहीं कर पाता। इंसान के नाक का निजाम अंदर, उसकी जुबान का हिलना, अब ये इतना मजबूत निजाम है। जिस तरह दिमाग में हमारे एक हेयरिंग सेंटर है, उसी से मिला हुआ एक स्पीच सेंटर भी है, और ये दोनों एक दूसरे के साथ मजबूत किए हैं रब ताला ने कि जो कुछ हम सुनते हैं वही अल्फाज ट्रांसमिट होते हैं टू स्पीच सेंटर। इसलिए वो बच्चे जो सुन नहीं पाते वो बोल भी नहीं सकते, और स्पीच सेंटर 4 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते हर बच्चे में डेवलप हो चुका होता है। उसके बाद स्पीच सेंटर को डेवलप करना बड़ा मुश्किल काम है, नामुमकिनात में से। तो मजबूत किया है रब ताला ने ये निजाम। इसी तरह हमारी गर्दन, इसमें 7 मोहरे हैं। अब ये है कि ये सातों के 7 मोहरे फ्लेक्सिबल हैं,
इनके अंदर मूवमेंट है। अब इनको इस तरह की स्ट्रेंथ देना, एक ऐसा इक्विलिब्रियम पैदा करना कि जहां गर्दन के मोहरे गर्दन को हर डायरेक्शन में मोड़ सकें, झुका सकें, ऊपर उठा सकें, वो फ्लेक्सिबिलिटी देना कि गर्दन मुड़ जाए, झुक जाए, और उसके साथ साथ एक स्ट्रेंथ देना कि गर्दन अपने जोर पर खड़ी रहेगी और अगर हम 24 घंटे एक ही पोजीशन में रहना चाहें तो रह सकें। ये एक इक्विलिब्रियम है। अब इसका उर्दू का मुतबादल लफ्ज मेरे पास नहीं है, वरना मैं उसे उसमें अर्ज कर देता। तो रब ताला ने गर्दन के मोहरे एक दूसरे के साथ मजबूत कर दिए, वो एक दूसरे के साथ मजबूत हैं कप एंड कून की सूरत में, कि एक हिस्सा इस तरह गोल है, ऊपर वाले मोहरे के अंदर यूं एक कोन बनी है जो उसमें फिट हो जाती है, तो यूं आउट ऑफ अलाइनमेंट नहीं होते ये। और जब मूवमेंट होती है तो कप एंड कोन इसकी मूवमेंट को बिल्कुल इस तरह से वो हेल्प करते हैं कि कोन उस कप के साइज की है, उस कोन के अंदर वो मूव करता है, और उसके इर्द गिर्द जो मसल्स रखे हैं वो उसे होल्ड किए हुए हैं, वो गिरने नहीं देते गर्दन को दाएं बाएं, वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। टोटल 7 मोहरे हैं। रीढ़ की हड्डी अजूबा है अल्लाह की कुदरत का एक, उसमें टोटल 24 मोहरे हैं हमारे, और उसके नीचे क्लस्टर है, वो भी एक दूसरे के अंदर इसी तरह फिट हुए हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी है, उसके इर्द गिर्द मसल्स हैं, वेन्स गुजरी हैं, वो उसे होल्ड किए हुए हैं। तो इंसान कमर झुका भी सकता है, सीधी भी खड़ी कर सकता है, बिल्कुल सीधा खड़ा हो सकता है। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी बैकबोन के मोहरों में कप एंड कोन का सिस्टम जो है उसने प्रोवाइड की है, और उसको मजबूती दी है उसके मसल्स ने। आप दांत देखिए, कुछ दांत बिल्कुल स्ट्रेट हैं और उनके सिरे कुल्हाड़े की तरह शार्प हैं। आप फ्रंट के जो दांत हैं हमेशा स्ट्रेट होंगे, और जैसे कुल्हाड़े का एज शार्प होता है लेकिन स्ट्रेट होता है, बिल्कुल उसी अंदाज में ये कुल्हाड़े के ब्लेड की शक्ल के दांत हैं। उनके पीछे शार्प कोने वाले दांत दिए हैं, उनके पीछे फ्लैट सरफेस की दाढ़ें हैं। तो रब ताला ने 32 दांतों के अंदर ये इंतजाम कर दिया कि जिस किस्म का भी मटेरियल हम चबाना चाहें उसको चबा लें हम। अगर एक सालम पीस है, उसमें से एक बाइट हम लेना चाहते हैं, तो हम अपने फ्रंट के दांतों को इस्तेमाल करते हैं, जैसे किसी दरख्त से टहनी को तोड़ने के लिए हम कुल्हाड़े का इस्तेमाल करते हैं। तो वो एक्स का जो ब्लेड है उसकी तरह के दांत हैं, हम वो बाइट ले लेते हैं उसमें से, सालम पीस में से। ज्यादा सख्त होती है तो ये नोकदार जो दांत हैं हमारे, हम उनको इस्तेमाल करते हैं, और उसका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है उसको डिसइंटेग्रेट करके हम दाढ़ों के जरिए उसे चबा लेते हैं। अब ये 32 दांतों के अंदर अल्लाह ताला ने हर किस्म के मटेरियल्स को चबाने का बंदोबस्त इस तरह से किया कि 3 किस्मों की दांत अता कर दिए हमें। जिस्म के अंदरूनी सिस्टम में चले जाइए,
तो हमारे 3 मेन सेंटर अल्लाह ने कायम कर दिए। एक दिमाग है, वहां से छोटी बड़ी मुख्तलिफ साइज की वेन्स निकलती हैं, बाज सुई की तरह बारीक हैं, बल्कि शायद उससे भी जरा बारीक। वो पैगाम रसानी का काम करती हैं, वो कमांड देती हैं हमारे तमाम उजलात को, और हमारे मुख्तलिफ उज़्व अकॉर्डिंगली हरकत करते हैं। अगर हम किसी चीज को टेबल पर पड़ी हुई देखते हैं और उसको उठाने का इरादा करते हैं, उसके साथ ही ब्रेन हाथों को कमांड देता है, आंखें उसकी शेप देख लेती हैं और रीड करता है दिमाग, और अकॉर्डिंगली वैसी ही कमांड हाथ को देता है, और हाथ हमारा उसके मुताबिक ग्रिप कर लेता है। चीज को पकड़ने से पहले उसे ग्रिप कर वैसी शेप देता है, और हम उस चीज को उठा लेते हैं। अब इसके अंदर जो टाइम लैग है वो माइक्रो सेकेंड्स का है, नैनो सेकेंड्स। कभी 1 सेकंड नहीं लगा इस काम को। फ्रैक्शन ऑफ ए सेकंड में ये तमाम प्रोसेस मुकम्मल होता है। टोटल हड्डियां हमारे जिस्म में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ शेप की, मुख्तलिफ साख की 247 हड्डियां रख दी हैं हमारे जिस्म में, और उन हड्डियों से काम लेने के लिए 527 मसल्स कायम कर दिए जिस्म में। ये 527 मसल्स में से एक छोटी सी तादाद वॉलेंट्री मसल्स की है, जिसके लिए ब्रेन को काम नहीं करना पड़ता, वो वॉलेंटियरली काम कर लेते हैं। जिस वक्त जरूरत पड़ती है वो काम करते हैं मसल्स, उन्हें वॉलेंट्री मसल्स, क्लिनिकल साइंस में डॉक्टर्स ने उसको वॉलेंट्री मसल्स का नाम दिया। जो मसल्स हमारी रीढ़ की हड्डी के साथ साथ दोनों तरफ चलते हैं, इनको फ्लेक्सिबल रखने का बंदोबस्त अल्लाह ताला ने एक अजीब तरीके से किया कि रीढ़ की हड्डी के दरमियान में से एक वेन चला दी जिसमें हराम मगज रहता है। वो हराम मगज लुब्रिकेशन फराहम करता है ताकि हमारे मसल स्टिफ न होने पाए, वो फ्लेक्सिबल रहें, और हमारी कमर की मूवमेंट, पूरी बॉडी की मूवमेंट आसानी से हो सके। दूसरा जो सेंटर है वो है जिगर का, लिवर। वो स्टमक से हाफ पल्वराइज्ड फूड ले लेता है और उसको कन्वर्ट करता है इनटू ब्लड, और वो ब्लड जो जिगर पैदा करता है उसके साथ वो 5 केमिकल्स पैदा करता है। वो सब के सब हमारे पित्ते में चले जाते हैं, जहां वो प्यूरिफाई होते हैं। प्यूरिफाई होने के बाद वो स्प्लीन में चले जाते हैं। वो फर्दर वहां उनके अंदर जो स्लैग पैदा हुआ है प्रोसेस से, उस स्लैग को वो रिटेन करके प्योर ब्लड रगों में भेज देते हैं। ये 7 तरफ से लिवर हमारी बॉडी में चीजें भेजता है। किडनीज उसी ब्लड में से पानी को अलग कर लेती हैं और प्योर ब्लड वापस चला जाता है हमारे जिस्म में। ये सारा निजाम मेंटेनेंस फ्री है।
اور اس کے لیے ہمیں کوئی ڈیلیبریٹ ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی، کوئی کانشیس ایفرٹ ہم نہیں کرتے کہ یہ نظام ہمارا چلتا رہے. جو ہی ہم کھانے کا ارادہ کرتے ہیں تو بغیر ہماری کسی کانشیس ایفرٹ کے، بغیر کسی تردد کے، ہمارے منہ میں سلاوا پیدا ہو جاتا ہے جو ایسیڈک ہے. اور جو ہی نوالا ہمارے منہ میں جاتا ہے وہ اس نوالے کے ساتھ مل کر اسے معدے میں جانے کے قابل کر دیتا ہے کہ وہ معدہ اسے پلورائز کر لے. اب اگر ہم غور کریں کہ یہ تو انسان کی اپنی ذات کے بارے میں، کہ یہ تمام سسٹم اگر انسان بنانا چاہے تو بے شک ایک کمپیوٹر فٹ کر دے انسان کے جسم میں، لیکن ہوگا یہ کہ اس کے سافٹ ویئر فیلئرز آنے شروع ہو جائیں گے. اس کمپیوٹر کی مینٹیننس کی ضرورت پڑے گی، سگنلز غلط پاس ہونے شروع ہو جائیں گے، اس کمپیوٹر کو آپریٹو رکھنے کے لیے اس کو پاور سپلائی دینا ہوگی. لیکن یہ رب نے ایک ایسا سیلف سفیشینٹ یونٹ بنا دیا انسان کے جسم کو، اور مینٹیننس فری بنا دیا کہ اگر ہم اسے مس یوز نہ کریں، اسے ایکسیسو یوز میں نہ لائیں تو مینٹیننس کی ضرورت نہیں پڑتی، یہ چلتا رہتا ہے. اس میں خرابیاں صرف اس صورت میں پیدا ہوتی ہیں جب ہم اسے مس یوز کرتے ہیں یا اس کا ایکسیسو یوز شروع کر دیتے ہیں. تو رب کی قدرت کے نظارے دکھائی دیتے ہیں جب انسان اپنے آپ کو دیکھتا ہے، اپنے آپ پر غور و فکر کرتا، اپنی ذات پر. تو پھر انسان رب تعالیٰ کی عظمت کا قائل ہونے لگتا ہے. اس وقت انسان سوچتا ہے کہ نہیں، کوئی قوت ہے جس نے مجھے پانی کے قطرے سے یہ شکل دی ہے. انسان اپنی تمام تر سائنسی ترقی کے باوجود ایسا ہاتھ بنا نہیں پایا جو از خود کام کرتا چلا جائے. صرف ہاتھ نہیں بن پایا، اور باقی چیزیں چھوڑ دی نہیں بنا پایا ابھی تک. تو انسان جب غور و فکر پر جاتا ہے تو یوں اسے رب کی بڑائی کا یقین ہونے لگتا ہے. اور جب رب تعالیٰ کی بڑائی کا قائل ہو جاتا ہے انسان، تو پھر اسے اپنا آقا مان لیتا ہے، پھر اس کی بندگی کرتا ہے. یہ انسانی فطرت میں ہے. آپ روزمرہ کی زندگی میں دیکھیے، جو ہم لوگ جو نوکری کرتے ہیں، اکثر بیشتر اس سے واسطہ پڑ جاتا ہے ہمارا کہ کسی نئے ادارے میں نوکری کر لی یا ٹرانسفر ہو گئی کسی نئے سیٹ اپ میں، تو وہاں پہلے سے موجود لوگ زبان سے کہے بغیر نئے آنے والے باس کو امتحان میں ڈال دیتے ہیں. تو بلا وجہ میں ایک کیس کو بگاڑ کر آپ کے سامنے لے آئیں گے کہ صاحب یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا، اس کو کیسے کیا جائے. چاہے وہ انجینئرنگ سے متعلق ہو یا ایڈمنسٹریشن سے متعلق ہو، پرسونل سے متعلق ہو، فائنینس سے متعلق ہو.
تو جو سمجھدار باس ہے وہ نہایت تحمل اور بردباری کے ساتھ اپنے پاس اس مسئلے کو لانے والے سبارڈینیٹ سے کہتا ہے کہ آپ بلا وجہ میں پریشان ہو گئے، میں تو یہاں بھیجا ہی اس لیے گیا ہوں کہ وہ مسائل جو آپ کے بس کے نہیں ہیں میں انہیں حل کر دوں، یہ 1 منٹ میں حل ہو جائے گا، لائیے میں آپ کو کر دیتا ہوں، اور مسئلہ حل کر کے اس کے سامنے ڈال دیجئے۔ نیکسٹ ڈے سے آپ نوٹس کرنا شروع کریں گے کہ آپ کے ماتحتوں کا رویہ آپ کے ساتھ بدل گیا ہے، کہ آپ نے اپنی سپریمیسی وہاں قائم کر دی کہ میں تم لوگوں سے زیادہ جانتا ہوں، اور وہ کام جو تم نہیں کر سکتے وہ میں آسانی سے کر لیتا ہوں۔ تو جب آپ نے سپریمیسی وہاں اپنی اسٹیبلش کر لی تو پھر ہر آدمی آپ کا سبارڈینیٹ ہو جائے گا، آپ کی دی ہوئی انسٹرکشنز کو ماننا شروع کر دے گا۔ تو اسی طرح جب ہم رب تعالیٰ کی عظمت کے قائل ہو جاتے ہیں غور و فکر کرنے کے بعد صرف اپنی ہی ذات پر، وہ جو ایک جملہ ہے کہ جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے رب کو پہچان لیا، یہ جو حدیث ہے وہ یہ ہے کہ جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے رب کو پہچان لیا۔ وہ یہی ہے جو میں نے عرض کیا کہ جب ہم گہرائی سے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں رب تعالیٰ کی قدرت کا نظارہ ہونے لگتا ہے، اور یوں ہم رب تعالیٰ کی قدرت کے قائل ہو کر اس کی بندگی اختیار کرتے ہیں، اور وہ بندگی صحیح معنوں میں بندگی ہوتی ہے کہ اس کے کسی حکم کو، اس کی کسی طرح کے احکامات کو ہم چیلنج نہیں کرتے، اس پر کیوں کا سوال نہیں اٹھاتے، کیونکہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ وہ سب سے بڑا ہے، سب سے عظیم ہے، اور وہ بڑی قدرت والا ہے۔ پھر ہم اس کی بندگی اختیار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ رب تعالیٰ کی قدرت کے دوسرے مظاہر پر غور و فکر کے سلسلے میں انشاءاللہ تعالی بشرط زندگی اگلی اتوار بات کریں گے۔ یہ کچھ سوالات ہیں، میں ان کے جوابات دے دوں، کیونکہ زیادہ تر سوال بیرون ملک سے آئے ہوتے ہیں۔ یہ رومن اردو میں سوال کسی نے بھیجا لکھ کے، پلیز ایلیبوریٹ۔ یہ دوسرا سوال جو رومن اردو میں ہے وہ ہے، صرف یہ بتائیے کہ انسان کے اندر کتنے مقام ہیں؟ کوئی بولتا ہے 1001 مقام، یہ کیا ہے اور کون کون ہیں؟ پلیز تھوڑا تفصیل سے بیان کر دیں۔ مجھے نہایت افسوس ہے کہ میں اس سوال کو سمجھ نہیں سکا۔ اگر یہ سوال مجھے ایلیبوریٹ کر دیں، جن صاحب نے یہ سوال بھیجا ہے، میں کوشش کروں گا کہ اس کا جواب دے دوں، لیکن یہ سوال میرے لیے تھوڑا سا ایسا ہے جس کو میں سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ مقام سے کیا مراد لے رہے ہیں، کن مقامات کی بات کر رہے ہیں۔ انسانی لطائف کی اگر وہ بات کر رہے ہیں تو 1001 تو نہیں ہے لطائف، وہ تو 7 ہیں صرف۔ تو یہ پلیز اگر آپ مجھے یہ بتا دیں کہ مقام سے کیا مراد ہے تو میں شاید جواب دے پاؤں اس کا۔ دوسرا انہی کا سوال ہے، وہ تو انگلش میں دیا ہوا ہے کہ پلیز ایلیبوریٹ دی کنیز، لانڈی اور سلیو وومن رائٹ ڈیوٹیز ان اسلام۔ یہ سوال انہوں نے تو اپنی معلومات کے لیے پوچھا ہے، لیکن کنیز یا لانڈی کا تصور اسلام میں غیر مسلموں کو دعوت دیتا رہا ہے کہ یہ اعتراض کر دیں ہمارے مذہب پر۔
کنیز یا لانڈی کی ڈیوٹیز وہی ہیں جو ایک ملازم کی ہو سکتی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. باقی سب لوگوں نے من گھڑت کہانیاں بنائی ہیں، اس میں حقیقت نہیں ہے کچھ. یہ ایک سوال کسی نے بھیجا کہ قرآن پاک میں متعدد مقامات پر مذکور ہے کہ زمینوں اور آسمانوں کی کنجیاں اللہ ہی کے پاس ہیں. وہ کنجیاں کیا ہیں، وضاحت فرما دیجئے. یہ زمین اور آسمان ایک ڈیلیکیٹ بیلنس پر قائم ہے، بہت ڈیلیکیٹ بیلنس ہے. آسمان کو رب تعالیٰ نے معلق کیا ہوا ہے، زمین بغیر کسی سہارے کے اپنی جگہ پر قائم ہے، اور وہ اپنے محور کے گرد بھی گھومتی ہے اور اپنے آربٹ میں بھی گردش کر رہی ہے. اسی طرح دوسرے پلینٹس اپنے ایکسس کے گرد بھی گھوم رہے ہیں اور اپنے آربٹ پر بھی گھومتے ہیں. اور وہ آربٹ اس طرح سے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے گرد گھوم رہے ہیں. اپنے مقررہ راستے سے کبھی سرموک دائیں بائیں نہیں ہوتے. ان کی گردش کی رفتار میں کوئی کمی یا زیادتی نہیں ہوتی، کوئی فرق نہیں آتا. یہ جو سارا نظام اس طرح سے کام کر رہا ہے، یہ کس طرح قائم ہوا، کیسے کام کر رہا ہے، کیوں کام کر رہا ہے، ان سوالوں کے جواب کنجیاں ہیں اس نظام کی. اور اس حکمت کو صرف اور صرف رب تعالیٰ جانتا ہے. تو قرآن پاک میں جو مختلف مقامات پر جواب آیا ہے، اس کا سوال آیا ہے اور اس کا جواب بھی دیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کی کنجیاں صرف میرے پاس ہیں، کہ میرے علاوہ اس حکمت کو، اس نظام کے بیلنس کو قائم کرنا اور اسے ڈسٹرب کرنا کوئی اور نہیں جانتا، صرف رب جانتا ہے. یہی کنجیاں ہیں. جس طرح سے ہم یہ کہتے ہیں کہ دس از اے کی ٹو دی پرابلم، تو جب ہم وہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ایک 3 انچ لمبی اور آدھی انچ چوڑی کی وہ انسان کی جیب میں پڑی ہے. وہ محاورتاً ہم اس کو کہتے ہیں کہ دس از the کی ٹو دا پرابلم. رب تعالی وہی کہہ رہا ہے انسان کو کہ یہ صرف میں ہوں جو جانتا ہے کہ یہ نظام کیسے قائم کیا گیا، کن اصولوں پر وہ کام کرتا ہے، کب تک کے لیے قائم کیا گیا ہے، اس نظام میں فرق کب آئے گا اور اس کے نتیجے میں قیامت برپا ہو جائے گی. یہ صرف رب جانتا ہے. ان کنجیوں سے مراد یہ ہے رب تعالیٰ کی. یہ دعا سوال پوچھنے والے صاحب نے میرے لیے دی ہے، میں تہہ دل سے مشکور ہوں. اس دعا کے لیے بہت نفیس دعا ہے. رب تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، گھرانہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام کے تمام عباد الصالحین آپ سے نہ صرف پیار کریں بلکہ آپ کے ہو جائیں. آمین ثم آمین. میں اس دعا کے لیے بہت مشکور ہوں. کاش کہ ایسا ہو جائے. باوجود
یہ خواہش رکھنے کے میں اپنے آپ کو نیک بنانا تو بڑی دور کی بات ہے، نیکی کے قریب بھی نہیں لے جا سکا. تو خواہش تو یہ بہت ہے، اور ایک انجانا سے یقین میرے اندر ہے کہ جن جن ہستیوں کا ذکر کیا وہ مجھ سے پیار کریں گے، صرف اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ عالمین ہیں، اور وہاں سے تو کوئی کافر بھی مایوس نہیں لوٹا اس در سے. تو میں تو پھر امتی ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ ایک اور سوال ہے کہ جب ہم ایصال ثواب کے لیے قرآن پاک یا کوئی اسلامی کتاب چھپواتے ہیں تو اس میں پہلے ورق پر مرحوم کا نام تحریر کرواتے ہیں، کیا ایسا کرنا درست ہے؟ دیکھیے، میں نے پہلے کئی بار عرض کیا کہ میں کوئی فتویٰ دینے کا مجاز نہیں ہوں، اس لیے کہ میں مفتی نہیں. فتویٰ صرف مفتی حضرات دے سکتے ہیں جو علم کے ایک خاص مقام پر جا کر کوالیفائی کرتے ہیں فتویٰ دینے کی اہلیت کو، اور ان کو ڈیکلیئر کیا جاتا ہے باقاعدہ کہ یہ مفتی ہیں، فتویٰ دے سکتے ہیں. تو جب تک کہ انسان فتویٰ دینے کا اہل نہ ہو جائے اس کو یہ فتویٰ دینا نہیں چاہیے. میں صرف خیال کا اظہار کر سکتا ہوں کہ میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں. یہ بالکل ایسا ہے کہ ہم جب اپنے جاننے والوں سے ملتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ صاحب میرے فلاں عزیز کا انتقال ہو گیا ہے، ان کے ایصال ثواب کے لیے آپ دعا کیجیے گا، ان کی بخشش کے لیے دعا کیجیے گا. تو جو کتاب چھپی ہے اگر اس پر ہم ایک ریکویسٹ یہ چھاپ دیں کہ قاری حضرات سے درخواست ہے کہ فلاں صاحب اس دنیا سے چلے گئے ہیں، جا چکے ہیں، ان کے ایصال ثواب کے لیے دعا فرما دیں، ہاتھ اٹھا دیں. اور اس میں میرا اپنا خیال ہے کہ حرج کوئی نہیں، لیکن یہ فتویٰ نہیں ہے، یہ میرا خیال ہے ذاتی. فتویٰ دینے کا میں اہل نہیں ہوں. کسی اور سوال، ایک اور سوال ہے کہ کہے فقیر اور فقیر رنگ کتاب کیا اس محفل میں بطور ایصال ثواب تقسیم کی جا سکتی ہے؟ اب ایصال ثواب کا تو مجھے نہیں معلوم، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تلقین ضرور فرمائی ہے کہ آپس میں تحفے تحائف دیتے رہا کرو کہ اس سے محبت بڑھتی ہے. تو اگر کوئی صاحب بطور تحفہ یہ دونوں کتابیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں تو یقینی طور پر اس حدیث کے عین مطابق ہوگی جس میں فرمایا گیا کہ آپس میں تحفوں کا لین دین کرتے رہا کرو. تو دے دیجئے، اس میں تو حرج نہیں ہوگا کوئی. لیکن ایصال ثواب کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، تحفہ ضرور ہو جائے گا. ایک سوال ہے کہ ریفلیکس ایکشن اور لاشعور میں کیا فرق ہے؟ ریفلیکس ایکشن کا تعلق انسان کی انسٹنکٹ سے ہے، جبلت سے ہے، اور لاشعور ذہن کی 3 حالتوں میں سے ایک حالت کا نام ہے. ذہن ہمارے ایکشنز کو علم اور عقل پر مبنی
मालूमात के जरिए उनको ढालता है कि हमारे तमाम एक्शंस सही हों, पसंदीदा हों, अक्ल और इल्म दोनों की बुनियाद पर। सबकॉन्शियस एक तरह से स्टोरेज है। जब हम दुनिया में आते हैं और पहला सांस लेते हैं दुनिया में, ऑब्जर्वेशन का प्रोसेस हमारा जारी हो जाता है पहली सांस के साथ या पहली चीख के साथ, यूं कहिए, वो ज्यादा सही लफ्ज है। और हम उसे स्टोर करते हैं, उसे लर्न करते रहते हैं अपने ऑब्जर्वेशंस के जरिए से। उसके साथ साथ ये चीजें ट्रांसफर होती चली जाती हैं लाशऊर में। जब हम बड़े होते हैं तो जो कुछ हम सीखते हैं अपने इर्द गिर्द के माहौल से, अपने मिलने जुलने वालों से, रिश्तेदारों से और किताब से, इल्म से, स्कूल से, वो हमारे शऊर की तरबियत कर रही होती हैं ये सब चीजें। लेकिन वो चीजें जो लाशऊर में बैठी हैं वो इंसान को ड्राइव करती रहती हैं सारी उम्र। आप अगर अपनी जिंदगी पर नजर डालेंगे, आजकल भी गर्मी है तो वो बर्फ के गोले बना के जिस पे रंगीन शरबत डाल के देते हैं। अगरचे आपका शऊर आपको वहां गाड़ी रोक के वो गोले खरीद के खाने नहीं देता, वो शऊर है, लेकिन एक अंदर से लाशऊरी तौर पर एक खास जागती है कि मैं ये गोला खाऊं, क्योंकि मैं बचपन में खाता था। ये बचपन की ख्वाहिशात आपको ड्राइव करती हैं, बग करती रहती हैं। तो ये लाशऊर ज़हन के एक दर्जे का नाम है। लेकिन जो रिफ्लेक्सिस की बात है वो इंस्टिंक्ट है। अब जैसे इंसान में अल्लाह ताला ने एक इंस्टिंक्ट रखी है अपनी जान की हिफाजत की, तो जहां धमाका होगा हम फौरन इस तरह होते हैं। अंधेरे में किसी शख्स को देख लेंगे तो हमारा रिफ्लेक्स ये होगा। आप लोग कार चलाते हैं, जहां हमें एहसास होगा कि एक्सीडेंट होने लगा है, तो बजाय इसके कि स्टीयरिंग को ज्यादा इस्तेमाल में लाएं, हम फौरी तौर पर ब्रेक पे पांव रख देते हैं। वो बाय इंस्टिंक्ट होता है। और गाड़ी हमेशा हम लेफ्ट को टर्न दे देंगे, वो बाय इंस्टिंक्ट करते हैं, माइंड नहीं काम करता वहां। इंस्टिंक्ट को हम ट्रेनिंग के जरिए से टेम कर लेते हैं। जैसे कहीं धमाका होगा तो हमारी इंस्टिंक्ट ये है कि हम खड़े होकर देखते हैं कि धमाका कहां हुआ। ये इंस्टिंक्टिव एक्शन है हमारा। लेकिन एक फौजी धमाके की आवाज सुनते जमीन पर लेट जाएगा फौरन, इसलिए कि उसको ट्रेन किया गया है कि धमाके की आवाज के साथ जमीन पर लेट जाओ। तो हम इंस्टिंक्ट्स को, अपने रिफ्लेक्सेस को टेम कर सकते हैं बाय ट्रेनिंग, लेकिन लाशऊर को नहीं कर पाते। ये एक और सवाल है कि कहा जाता है कि परिंदा कुकनस, इसको अंग्रेजी में फिनिक्स कहते हैं, का जोड़ा नहीं है। दुनिया में सबसे बड़ी माइथोलॉजी ग्रीक माइथोलॉजी मानी गई है, और ग्रीक माइथोलॉजी के बाद दूसरी बड़ी माइथोलॉजी हिंदू माइथोलॉजी है। ग्रीक माइथोलॉजी में कहा यह जाता है कि कुकनस नाम का एक परिंदा है जिसकी चोंच में 7 सुराख हैं, और वो इस बात पर अहल है कि अपनी उस चोंच के 7 सुराखों में से 7 राग
نکالتا ہے، بلو کر پاتا ہے اسے. جب اس کی موت کا وقت آتا ہے تو اپنے اس چونچ کے سوراخ میں سے دیپک راگ الاپتا ہے. یہ مائتھولوجی ہے، گریک مائتھولوجی، اس میں حقیقت نہیں کوئی. تو دیپک راگ الاپنے سے اس کے جسم میں آگ لگ جاتی ہے اور وہ جل کے خاک ہو جاتا ہے. اسی خاک سے ایک نیا کوکنس پرندہ جنم لے لیتا ہے. تو یوں اس کی نسل بڑھتی ہے اور کہا یہی جاتا ہے کہ اس کا جوڑا نہیں. یہ گریک مائتھولوجی ہے، حقیقت اس میں نہیں سر. تیسرا سوال تو اب بہت ہی اس کا جواب عام ہو گیا کہ کیا سورج ساکن ہے؟ ساکن نہیں ہے، یہ بھی زمین کی طرح گردش میں ہے. بقایا سوالوں کے جواب انشاءاللہ تعالی بشرط زندگی اگلی اتوار دیں گے. اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم.